सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन, यू आर वॉचिंग डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, बात के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का एक और वाक़या पेश आया। इस किस्म के दहशतगर्दी के वाक़यात की रोकथाम क्यों कर और कैसे मुमकिन है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। सियासी मामलात पे जो PTI ने एक और एहतजाज की कॉल दे दी है। इमरान खान साहब ने कहा है कि कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, सिर्फ़ और सिर्फ एहतजाज होगा। और फिर ये ख़बर कि उनके बेटे भी पाकिस्तान आ रहे हैं, वो भी इस एहतजाज में शामिल होंगे। ये मामला किधर जाएगा? क्या वाकई एक बड़ा बूम मिलेगा उनकी इस तहरीक को अगर बेटे आ जाते हैं? दूसरी तरफ जो हुकूमत है तो उसका रिएक्शन क्या होगा? अगर हम राना सनाउल्लाह साहब की बात को देखें तो कहते हैं कि जी बेटों को गिरफ्तार कर लेंगे। फैसल करीम कुंडी की तरफ जाते हैं तो कहते हैं बेटों को क्या, हम अगर जमायमा खुद भी आएंगी हम उनको भी गिरफ्तार कर लेंगे। क्या ये आसमान से आई हुई मखलूक है? इस किस्म के रवैये भी हमारी तरफ हैं और दूसरी तरफ दूसरी बातें भी हैं जो वहाँ से ये कहा जा रहा है कि जी अगर आते हैं अपने वालिद से मिलते हैं, शामिल होना चाहते हैं उस तहरीक में बेशक हो, और फिर हम देखेंगे कि क्या कानून अपना रास्ता बनाता है। ये चीज़ें हैं जिस पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन जिसमें हमें असल में बात करनी है वो ये कि अभी जो सीनियर लेजेंड अदाकारा आयशा खान जिन हालात में उनकी मौत हुई, उसका दर्द अभी तक दिलो दिमाग में मौजूद था कि ख़बर मिली हुमैरा असगर की। हम में से बहुत ऐसे होंगे बशमूल मेरे कि शायद हमने उनके नाम को भी ना जानते हों पहले, शायद उनका कोई ड्रामा भी ना देखा हो, लेकिन जिस दर्दनाक मौत की ख़बर ने हमारे कानों को सुनने को मिली उसने एक दफ़ा फिर इंसानियत को झंझोड़ कर रख दिया है। सवालात का एक ना थमने वाला सिलसिला है जो कि शुरू हो गया है और जो शायद ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। आयशा खान जो हैं वो तो खुद चलो एक सीनियर अदाकारा थी, उनकी तो जान बख्शीश माशरे ने कर दी, लेकिन हुमैरा असगर के हवाले से कोई नहीं जानता, कोई भी नहीं जानता कि उन पर क्या गुजरी, उनके क्या हालात थे, वो किन हालात में ज़िंदगी बसर कर रही थी, उनकी मौत कैसे वाक़या हुई, कब वाक़या हुई, हुमैरा असगर अकेली रहती थी, किन हालात से दो चार थी, क्या उनके इश्यूज़ थे, क्या उनके प्रॉब्लम्स थी, क्या उनका स्ट्रेस लेवल था, क्या उनका मेंटल लेवल था, लेकिन उनके दोस्त, उनके साथ शोबिज़ इंडस्ट्री में काम करने वाले कहाँ थे? एक बात जो सब जानते हैं कि जी उनका कैरेक्टर ठीक नहीं था। तो ये एक सवाल जो बार बार जहन में उठ रहा है कि हम बहैसियत इंसान आज कहाँ खड़े हुए? हमारी जो ख़ानदानी वैल्यूज़ हुआ करती थी, हमारा जो एक फैमिली और सोशल स्ट्रक्चर हुआ करता था, वो आज किधर खड़ा हुआ है? आयशा खान और हुमैरा असगर, हम आपसे शर्मिंदा हैं। हुमैरा असगर की अगर मैं बात करूं तो कोई जो उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो भी मैं आपके सामने रख देती हूँ। मॉडल अदाकारा की लाश 8 से 10 माह पुरानी है। जिस्म पर किसी किस्म के तशद्दुद या हड्डी टूटने के शवाहिद नहीं मिले, जबकि कीमियाई तज्ज़िये के लिए बाल और कपड़ों के टुकड़े अब भेज दिए गए। लाश मुकम्मल तौर पर डिकम्पोजिशन के आखिरी मरहले में थी। चेहरे समेत जिस्म के कई हिस्से पट्टों से खाली थे। अदाकारा के जिस्म की तमाम हड्डियों की साख मुकम्मल और मौजूद पाई गई। लंबी हड्डियाँ छेददार और इंतहाई नाजुक हो चुकी थी, जबकि जोड़ गैर मामूली तौर पर हरकत पजीर थे। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि जिनसी ज़्यादती या ज़ख्म के कोई वाज़ेह शवाहिद मौजूद नहीं है, लेकिन उन पे क्या गुजरी, वो अपनी फैमिली से क्यों नहीं मिलती थी, उनकी फैमिली को क्यों नहीं पता था कि वो 9 महीने से कहाँ हैं, और उनकी फैमिली उनकी डेड बॉडी रिसीव करने क्यों नहीं आ रही थी। बाद में उनके भाई आए, इस पर भी ज़रा गुफ्तगू करेंगे। और उसके बाद उनके अपने जो कॉलीग्स, उनके अपने दोस्त अहबाब, वो क्यों उनसे बेखबर रहे, इस पर हम मशहूर मारूफ अदाकारा हैं सोनिया हुसैन साहबा, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगी। लेकिन उससे कबल उनके जो अपने ख़ानदानी मामला थे, ख़ानदानी मसाइल थे, उस पर ज़रा बात करेंगे। हुमैरा असगर साहबा की जो भाभी हैं वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। हुमा सुहेल उनका नाम है। हुमा साहबा, आप जो हैं वो हुमैरा असगर की भाभी हैं? जी जी, मैं हुमा सुहेल हूँ, हुमैरा असगर की। ठीक है। अब जब मुझे ये बताइएगा कि आपको ये खबर कब मिली कि हुमैरा असगर जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रही और इन हालात में और इस तरीके से उनकी मौत हुई, आपको ये कब पता चला? मुझे परसों शाम को ना 6-7 बजे मुझे मैसेज आया मेरी सिस्टर का ना कि तुमने ये न्यूज़ देखी है? मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं न्यूज़ देखी। कहती ये न्यूज़ चल रही है तो न्यूज़ देखो एक दफ़ा। तो मैंने न्यूज़ में देखा
تو پھر میں نے نا اپنی ساس کو فون کیا، اپنے ہسبینڈ کو میں نے کال کی کہ یہ نیوز چلی ہے، یہ سچ ہے یعنی کہ ہمیرا تو مل نہیں رہی تھی کہ دیکھیں یہ نیوز سچ ہے. تو انہوں نے بولا کہ ہاں میری نا ساس جو وہ رو رہی تھی تو کہہ رہی ہیں کہ ہاں ابھی نیوز چلی کہ ہمیرا کی نا لاش ملی ہے. حمیرہ اصغر ہے، ان کا رابطہ اپنی خاندان سے نہیں تھا، 9 مہینے ہو گئے کسی قسم کا رابطہ نہیں تھا. ان کے بھائی نے کہا کہ جی ہم نے کال کی تھی تو رابطہ نہیں ہوا. اگر 3 مہینے پہلے کال کی اور رابطہ نہیں ہوا تو کسی نے جاننے کی بھی کوشش نہیں کی تھی کہ حمیرہ کہاں ہے؟ نہیں، ان کی جو مدر تھی نا وہ جاننا چاہتی تھی کہ میری بیٹی کہاں ہے. وہ جب بھی رابطہ کرتی تھی 1 مہینہ 2 مہینہ 4 مہینے بعد رابطہ وہ ضرور کرتی تھی، لیکن وہ بہت زیادہ پریشان رہتی تھی. ان کی مدر نہ روتی تھی میرے سامنے، روز روتی تھی کہ اس کے کانٹیکٹ نہیں ہو رہا، ہما اس کا پتہ کرو کدھر ہے کدھر ہے کدھر ہے. تو میں نے اپنی ساس کو بولا کہ ہم دونوں چلتے ہیں پولیس میں نا جا کے کمپلین کرتے ہیں. تو میری ساس نے بولا کہ نہیں پولیس میں نہیں کمپلین کرنی، ایسے میڈیا تک بات جائے گی، بھائی لوگ کیا کہیں گے ہمیں. تو میں نے بولا کہ چلیں مرضی ہے آپ کی. تو میں نے پھر کراچی پولیس ہیلپ لائن پہ میں نے کال کی. تو میں نے ان کو بولا کہ ایسے سے میرا نا حمیرہ سے یہ ریلیشن ہے، یعنی کہ میں ان کی بھابھی بات کری تو میں نے کمپلین لکھوانی ہے حمیرہ اصغر کے لیے. تو انہوں نے مجھے بولا کہ آپ کمپلین نہیں لکھوا سکتی کیونکہ آپ کا بلڈ ریلیشن نہیں ہے. ان کا بھائی کروائے، ان کا ماں باپ وہ کروا سکتے، آپ نہیں کروا سکتے. انہوں نے میری کوئی ہیلپ نہیں کی. تو اچھا انہوں نے میرا فون بند کر دیا. ایک سیکنڈ، یہ کب کی بات ہے؟ کس سے رابطہ کیا تھا آپ نے؟ میں نے کراچی ہیلپ لائن پہ بات کی تھی، پولیس ہیلپ لائن پہ میں نے بات کی تھی. کب کی بات ہے؟ اس بات کو ہو گئے 7-8 منتھ ہو گئے اس بات کو. 7-8 مہینے ہو گئے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اگر اس وقت وہ جس ہیلپ لائن پہ آپ نے کال کی وہ تھوڑی سی الرٹ ہو جاتی تو شاید جو ان کی لاش تھی وہ جس کنڈیشن میں ملی ہے شاید اس کنڈیشن میں نہ ملتی. ایک اور چیز بتائے گا ہما کہ یہ حمیرہ اصغر کا یہ اپنے گھر سے الگ کیوں تھیں، یہ ملتی کیوں نہیں تھیں، ان کے رابطے کیوں نہیں تھے، کہ کسی کو پریشانی نہیں ہوئی کہ 9 ماہ تک رابطہ نہیں ہو رہا؟ نہیں ملتی تھی، آتی تھی، سال میں 3-4 دفعہ آتی تھی. 1 مہینہ رہ کے جاتی تھی، 2 مہینے رہ کے جاتی تھی نا ہمارے پاس آتی تھی. اب فادر سے نا ان کی اٹیچمنٹ تھوڑی کم تھی. ان کی اٹیچمنٹ نا زیادہ اپنے نا مدر سے تھی، بہت مدر سے وہ زیادہ اٹیچمنٹ تھی. لیکن پچھلے 9 ماہ سے وہ نہیں آئیں، پچھلے 9 ماہ سے ان سے رابطہ نہیں ہوا، ان سے کسی کی بات نہیں ہوئی، ان کے نمبرز بند تھے. تو یہ پریشان کن بات نہیں تھی ان کی فیملی کے لیے، ان کی والدہ کے لیے، آپ لوگ کے لیے؟ ان کی مدر تھی وہ یہی کہتی تھی کہ پریشانی والی بات ہے، لیکن فادر تھے وہ اس سے تھوڑے سے ناراض تھے کہ اس نے وہ اس شعبے میں قدم رکھا، جبکہ وہ اس کے فادر نہیں چاہتے تھے کہ ہماری بیٹی اس شعبے میں قدم رکھے. تو وہ تھوڑے سی ان کی بات یہ دل میں تھی، اس لیے وہ ان کو نہیں بلاتے تھے. تو ماں تو دن رات روتی تھی کہ میری بیٹی کس طرح مل جائے، کوئی رابطہ کرے. لیکن ہمارے مائنڈ میں یہی تھی کہ کسی آؤٹ آف کنٹری میں چلی گئی ہے، یا اس کے نمبر چینج ہو گیا ہے، یا وہ کسی نے اس کو کنیکٹ کر لیا. ہمارے مائنڈ میں یہ سوال آتے تھے. ٹھیک ہے، مجھے آخر میں بتائیں کہ جو ان کے بھائی لینے آئے تھے ان کی میت کو، ڈیڈ باڈی کو، اور بڑا میڈیا پہ شور ہوا کہ ان کے والدین یا ان کے کوئی جو خاندان سے ہے وہ ان کو لینے نہیں آ رہا، اور آخر میں وہ آئے. پھر انہیں اپنا ان کا ایک رسم ہماری جو پروڈیوسر ہیں کوارڈینیٹر، انہوں نے بھی بات کرنے کی کوشش کی تو ان کو بھی انہوں نے بڑی سنائی کہ ٹھیک ہے مر گئی جی، اب آپ کیا مجھ سے چاہتے ہیں، کیوں؟ تو وہ اتنا اگریسو رویہ کیوں ہے ان کا؟ ان کا شروع سے ہی حمیرہ سے رہا کہ کیونکہ حمیرہ نے ان کی بات نہیں مانی. وہ کہتے تھے کہ تم اس شعبے میں نہ جاؤ. تو وہ حمیرہ سے تھوڑے ناراض تھے، ان کے فادر بھی ناراض تھے. تو وہ اس لیے وہ حمیرہ کو اچھی نہیں سمجھتے تھے. وہ کہتے تھے اس نے یہ میڈیا میں یعنی کہ اس شعبے میں قدم رکھا. تو وہ کہتے تھے کہ تمہارا ہمارے سے کوئی رشتہ نہیں ہے. وہ گھر آتی تھی دیور کو ان کو نہیں پسند تھا کہ ہمارے گھر کیوں آتی ہے یہ. تھینک یو ویری مچ فار یور. بڑی حیرت کی بات ہے کہ فیملی میں ہو جاتے ہیں تعلقات خراب بھی ہو جاتے ہیں، بہت سارے اختلافات بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اس حد تک ان کو بالکل وہ آئسولیشن میں چلی گئیں، تمام رابطے منقطع ہو گئے. 9 مہینے سے ان کا کچھ عطا پتہ نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں. ابھی بھابھی نے انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے پولیس ہیلپ لائن پہ کراچی میں مدد کی درخواست کی تھی، ان کو بھی ٹال دیا گیا. سونیا حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، مشہور و معروف ایکٹر ہیں، اور ان سے بھی ذرا گفتگو کرتے ہیں. میں نے ابھی ان کے ویلاگز بھی دیکھ لی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا ان کے بھائی کے آنے سے پہلے کہ اگر کوئی ان کی میت کو نہیں لے کے جاتا اور تدفین نہیں کرتا یا رسومات کی ادائیگی نہیں کرتا تو وہ اس کو کریں گی. السلام علیکم سونیا حسین صاحبہ.
وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک، تھینک یو ویری مچ سونیا. میں آپ کے ولاگز دیکھ رہی تھی اور آپ جیسے کئی ایسے لوگ جو آج ہمیں فکر مند نظر آ رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ فلم انڈسٹری شوبز جو ہے بیسیکلی ڈرامہ انڈسٹری کہہ لیجیے بڑی مختصر سی ہے. سب آپ لوگ ایک دوسرے کو ڈیفینیٹلی جانتے ہوں گے، کہیں نہ کہیں ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہوں گی. کیا وجہ بنتی ہے کہ چاہے وہ عائشہ خان صاحبہ ہوں یا حمیرہ اصغر صاحبہ ہوں، ان کی ایبسنس کو محسوس نہیں کیا جاتا، فیل نہیں کیا جاتا، اتنی لا تعلقی، یا واقعی کسی کو اپنے اپنے روٹین میں اتنے بزی ہوتے ہیں کہ خبر نہیں ہو پاتی؟ جی، سب سے پہلے تو یہ ایک مسکنسیپشن ہے کہ ایک انڈسٹری میں ہوتے ہوئے آپ ایک دوسرے کو جانتے ہوں گے، کیونکہ دیکھیں آج میں آپ سے بات کر رہی ہوں، آپ بھی سیم انڈسٹری سے ہیں، لیکن ہم لوگ ایک دوسرے سے کبھی ملے بھی نہیں ہیں. تو یہ ایک آئی تھنک ایک بظاہر ایک نظریہ ہے کہ سب ایک دوسرے کو جانتے ہوں گے، جبکہ ایسا نہیں ہوتا. صرف انڈسٹری کی بات نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف عائشہ جی، کیونکہ آلدو یہ ایک بہت ہی خوفناک اور دردناک واقعہ ہے، اور یہ صرف مجھے لگتا ہے کہ عائشہ جی جیسے، یا پھر ابھی جو حمیرہ صاحبہ کا جو ابھی انسیڈنٹ ہوا ہے، یہ سب اس لیے سامنے آیا ہے کیونکہ یہ انڈسٹری سے بلانگ کرتی تھی پرابیبلی، اس لیے یہ اتنا بڑا ایک المیہ بن گیا ہے. بحیثیت ایکٹر، جب آپ کو عائشہ خان صاحبہ کا اس طرح سے پتہ چلا کہ ان کی کن حالات میں اور کس طریقے سے ان کی ڈیتھ ہوئی، اور اس کے بعد حمیرہ اصغر کی خبر، یہ کتنا بڑا آپ کے لیے ایک صدمہ تھا، یا کتنی بڑی آپ کے لیے ایک شاکنگ نیوز تھی؟ حمیرہ کا بھی انسیڈنٹ ہوا ہے، میں تو آپ یقین جانیں، میں نے آئی تھنک کل پرسوں کی بات ہے جب میں نے یہ ویڈیو دیکھی اور ساری چیزیں مجھے سارا جب پتہ لگا، اور وہ جو کلوز ایک پتہ نہیں میں نے وہ ویڈیو کیوں دیکھی ہے. میں آپ کو سچ بتاؤں تو مجھ سے تو سویا نہیں جا رہا اس کے بعد. میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کا انسیڈنٹ سے یا اس طرح کے پروسیس سے کسی دشمن کو بھی کبھی نہ گزارے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا سونیا، آپ کا میں ایک ولاگ دیکھ رہی تھی جس میں آپ نے کہا تھا کہ آپ لوگوں نے کوئی گروپ تشکیل دیا ہے، اس کے علاوہ آپ کی کوئی آرٹسٹ ایک ایسوسیشن بھی ہے، تو اس کو مزید ایکٹیو آپ لوگوں نے کرنے کے لیے، یا اس قسم کے واقعات نہ ہوں، ایک دوسرے سے کم از کم آپ لوگ باخبر رہیں، کیا آپ لوگوں نے کوئی انیشیٹو لیا ہے؟ دیکھیے، پہلے سے ایک آرگنائزیشن بنی ہوئی تھی ایکٹ کے نام سے، جو کہ عتیقہ اوڈو صاحبہ اور روبینہ اشرف صاحبہ آلریڈی اس کو لک آفٹر کرتی تھیں، لیکن ایک آرگنائزیشن نہیں سارے لوگوں کو ہینڈل کر سکتی، کیونکہ ہمارے پاس نہ صرف ہمیں صرف ایکٹرس کو نہیں دیکھنا، ہمیں ایک پوری انڈسٹری کو دیکھنا ہے، جس میں آپ بھی شامل ہیں، اس میں بھی شامل ہوں. اس سے پتہ نہیں کتنے میک اپ آرٹسٹ خواتین ہیں جو دوسرے شہروں سے آ کے، جیسے کراچی میں سارا کام ہوتا ہے، یہاں آ کے رہتی ہیں، اور ٹیکنیکل سٹاف کتنا زیادہ ہے، تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد ابھی ہم نے ایک آرگنائزیشن تو تھی، لیکن ہمارے پاس کوئی ایسا امیجیٹ کانٹیکٹ نہیں تھا ایک دوسرے کا، تو ہم نے ایک واٹس ایپ گروپ تشکیل دیا، جہاں پہ ہم نے کوئی اپنی کل میں 500 سے زیادہ لڑکیاں اس میں ایڈڈ ہیں، جس میں کوئی مرد حضرات نہیں ہے، صرف لڑکیاں ہیں، اور وہ لڑکیاں اسپیشلی جو اکیلے رہتی ہیں. ابھی آپ سے پہلے میں ان کی بھابھی سے گفتگو کر رہی تھی، ان کی سگی بھابھی ہما، تو وہ یہ بتا رہی تھیں کہ ان کا شوبز میں جانا ان کے پیرنٹس کے لیے قابل قبول نہیں تھا، ان کے بھائی کے لیے قابل قبول نہیں تھا، اس لیے انہوں نے اپنے آپ ان کو بالکل فیملی سے الگ کر دیا تھا. ان کی ماں کی اٹیچمنٹ تھی، اور وہ اپنی ماں سے ملنے پھر بھی آ جاتی تھی سال 6 مہینے میں، لیکن ان کے فادر اور ان کے بھائی جو تھے وہ بہت زیادہ ریجڈ تھے. کیا آج بھی اتنی بڑی ایک انڈسٹری ہے، ہر قسم کی فیملی سے لوگ آ رہے ہیں، بڑا رسپیکٹ بھی ان کو دے رہے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں یہ حالات آج بھی ایگزسٹ کرتے ہیں؟ آپ لوگوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے اس چیز کا کہ آپ شوبز میں چلے گئے تو بیٹی کو اس حد تک آپ نے نفرت کا اظہار کہ مرنے کے بعد آپ اس کی میت لینے بھی نہیں آ رہے؟ یہ کون سا پرسوں تک تو جو میرے علم میں تھا، کیونکہ میں اس معاملے میں اتنی زیادہ اس سے نہیں پڑھنا چاہتی، کیونکہ ابھی کل چیپا صاحب نے خود بیان دیا ان کے سامنے بیٹھ کے کہ وہ ان سے ان ٹچ تھے، جبکہ پرسوں تک کہانی کچھ اور تھی. مجھے نہیں پتا اگر ان کی بھابھی نے یہ ابھی آپ کو بیان دیا ہے، لیکن ہمیں بھی کچھ اور ہی باتیں پتہ تھیں. لیکن اگر گھر سے کوئی یہ بات کہہ رہا ہے تو یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے. اور یہ شوبز مجھے لگتا ہے کہ ایک پرسپیکٹیو شاید لوگوں نے بنایا، لیکن اس سے زیادہ مجھے لگتا ہے رسپیکٹیبل پروفیشن کوئی نہیں ہے. اچھا یہ بتائے گا سونیا صاحبہ کہ آپ جانتی تھیں پرسنلی ان کو، آپ کی ملاقات تھی کبھی، آپ لوگوں نے ساتھ کام کیا حمیرہ کے ساتھ؟ نہیں، میں پرسنلی نہیں جانتی تھی، نہیں، میرا کبھی بھی ملاقات نہیں آئی. اتنی ٹیکنالوجی قریب ہو گئی ہے، لوگ چاند پر جا رہے ہیں اور ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارے برابر میں کیا ہو رہا ہے. جو بات ہے سچ بات ہے، یہ شاید ہمیں اپنے پڑوسیوں کا نہیں پتا ہوتا. آج آئی میڈ شور، میں نے اپنے ایک یہاں کی بھی
غزالہ آنٹی کو وہاں کے ان کو وہ پریشان ہو گئی کہ فون کیوں آیا ہے. تو میں نے ان کو کال کیا, اٹ لٹرلی ٹک می اے منٹ کہ آپ کیسی ہیں, جسٹ ٹو چیک اپ آن ہر کہ آپ کیسی ہیں, ٹھیک ہیں, سب ٹھیک ہے. اس میں اتنا ٹائم نہیں لگتا, لیکن ہمیں یہ ایفرٹ خود کرنے کی ضرورت ہے. اور ایز این انڈیویجول مجھے لگتا ہے کہ ہمیں خود بھی لوگوں کو ریچ آؤٹ کرنا چاہیے رادر اس کے کہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہی جوڑوں میں بنا کے اسی لیے بھیجا کہ انسان اکیلا رہ نہیں سکتا. بالکل بالکل صحیح ہے. پرسن از اے سوشل اینیمل. ایگزیکٹلی پرسن از اے سوشل اینیمل. تھینک یو ویری مچ سونیا صاحب آپ کے ٹائم کا. نظیر مختصر سا بریک لے لیتے ہیں اور بریک سے واپس آتے ہیں تو ذرا گفتگو پہ سیاسی معاملات کی بھی کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو دہشت گردی اور جو سیاسی حالات ہیں ملک پہ اس کو گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جنہیں پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پی ٹی آئی کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ احتجاج ہوگا اور زبردست احتجاج ہوگا, ملک گیر احتجاج ہوگا, کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. خان صاحب نے یہ میسج دے دیا ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ اس کا ایجنڈا کیا ہے, کیا اس احتجاج کس حد تک کامیاب ہوگا. اگر ماضی کی مثالیں دیکھیں تو جو حالات رہے وہ ہمارے اور آپ کے سامنے رہے, اس پہ یہ والا احتجاج کس طرح سے مختلف ہوگا اور اس احتجاج کا ایجنڈا کیا ہوگا. کیا عمران خان صاحب کی رہائی, اور کیا وہ احتجاج کے نتیجے میں عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے. یہ بات اور کچھ دیگر باتیں جو عمران خان صاحب کے جو بیٹے پاکستان آ رہے ہیں یا ان کے آنے کی خبر ہے, اس حوالے سے بھی شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ سیکریٹری انفارمیشن تحریک انصاف موجود ہیں. السلام علیکم شیخ صاحب, بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. جی وعلیکم السلام. شیخ وقاص اکرم صاحب, میں بیٹوں کے آنے کی اور حکومتی ریاکشن کی بات آپ سے بعد میں کروں گی, لیکن مجھے پہلے یہ بتائیں کہ یہ جو ملک گیر احتجاج کی کال ہے, یہ پہلی کال سے کتنی اور کیسے مختلف ہوگی اور اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ دیکھیں جی, اس کا ایجنڈا بڑا واضح ہے. جہاں تک ہماری ذات کا سوال آتا ہے, ہمارے لیے تو خان کی رہائی ایز اے ورکر آف پی ٹی آئی وہ سب سے ٹاپ ایجنڈا ہے. مگر خان صاحب کی طرف سے جو دی گئی ہیں ڈائریکشنز, انسٹرکشنز, اس کے مطابق یہ ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی, رول آف لا, 26ویں ترمیم جو ہے اس کا وڈرال, اور اس حوالے سے جو فسائیت ہو رہی ہے اس ملک میں نظام کے تھرو, اس کے اگینسٹ جو ہے آواز اٹھانا. اچھا, تو مطلب یہ ایک سمپل سا احتجاج ہوگا, اس میں عمران خان کی رہائی نہیں ہے کہیں بھی؟ نہیں, میں نے آپ کو کہا, آپ نے میری بات پہ تو دیکھیں, میں نے آپ کو کہا کہ ہمارے لیے سب سے پہلے عمران خان صاحب کی رہائی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی ہو جاتی ہے, اگر رول آف لا ہوتا ہے, تو پھر تو عمران خان صاحب اندر رہ ہی نہیں سکتے نا. اچھا, رول آف لا ہوتا ہے تو عدالتیں ٹھیک فیصلے کریں گی. 26ویں ترمیم ختم ہوتی ہے تو ایگزیکٹو کا افیکٹو کنٹرول اوور جوڈیشری ختم ہوتا ہے, تو پھر تو عمران خان صاحب کے اندر رہنے کا توقع نہیں بنتا. اچھا, تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ جب یہ احتجاج ہوگا تو یہ اتنا مؤثر ہوگا یہ تحریک کہ اس کی جو حکومت ہے وہ سرنڈر کر دے گی اپنے آپ کو؟ دیکھیں, جب بھی کوئی آدمی کوئی احتجاج کرتا ہے تو وہ اپنا پوائنٹ رجسٹر کرواتا ہے قوم کے سامنے, قوم کو دعوت دیتا ہے کہ ہم اس چیز پہ احتجاج کر رہے ہیں, آپ بھی آئیں اور ہمارے ساتھ شامل ہوں. اور اس میں آپ کے جو گولز ہوتے ہیں, خصوصاً تحریک کے اندر جو احتجاج ہوتے ہیں, وہ مختلف ایونٹس تحریک کو شیپ اپ کرتے ہیں. تو مقصد یہی لوگ لے کے چلتے ہیں کہ جو ہمارا آبجیکٹو ہے وہ تھرو رجسٹرنگ دا پروٹیسٹ وہ پورا ہو سکے. بالکل. تو تحریک انصاف کا بھی یہی آبجیکٹو ہے. اچھا, آپ کا تو یہ آبجیکٹو ہے, لیکن یہاں پہ حکومت کا کچھ اور ہی آبجیکٹو ہے. رانا ثناء اللہ سے جب اس احتجاج کے حوالے سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ احتجاج کریں اور اس سے اگر یہ کیا تو سب در لیے جائیں گے. اچھا, تو رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ جی قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو در لیے جائیں گے اور اس سے بھی سے نپٹیں گے, پھر آپ کیا کریں گے؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے, کس نے کہا کہ قانون ہاتھ میں لیں گے. ہم تو ہمیشہ نہتے آئے ہیں, ہمیشہ پرامن آئینی احتجاج کے موڈ میں, اور پرامن احتجاج کا جو آئینی حق ہے وہ ایکسرسائز کرتے رہے ہیں. ہمیشہ آپ نے گولیاں چلائیں, راستے آپ بند کرتے ہیں, شیلنگ آپ کرتے ہیں, ربر بلٹس آپ مارتے ہیں. کیا ان کے جواب میں بھی آپ کو کبھی کسی نے بلٹس ماری ہیں؟ کیا ان کے جواب میں بھی آپ کو کسی نے شیلنگ کی ہے؟ کیا ان کے جواب میں بھی آپ کو کوئی ربر بلٹس کی کوئی مطلب؟ یہ تو فضول بات رانا صاحب کر رہے ہیں. کسی نے قانون ہاتھ میں نہیں لینا, یہ ان کا آئینی حق ہے جو استعمال کرنا چاہتے ہیں. ہزاروں بندے آپ نے گرفتار کیے. سو دس از یو ہو بیسیکلی برنگ وائلنس. اٹس رانا ثناء اللہ صاحب, اٹس ناٹ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی از ایز پیسفل ایز اینی ادر پارٹی کین بی ان دا ورلڈ.
अच्छा, इट इज़ राना सनाउल्लाह, इट इज़ नॉट PTI, PTI इज़ एज फुल एज। बट दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर साहब जो कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं, उनका एक बयान आया, और अगर उसकी बयान की रोशनी में राना सनाउल्लाह साहब की बात को लिया जाए तो उसमें थोड़ा सा वज़न लगता है। क्या कह रहे थे राना सनाउल्लाह साहब, ये भी सुन लीजिएगा कि क्लियर ऐलान है, अब अगर हमें गोलियाँ मारी, दफ़ा हमने गोलियाँ खाई थी, हमने हत्ते थे, इस दफ़ा हथियार लेकर आएंगे, साफ बात है। इस पर क्या कहेंगे फिर आप? ये तो आप ऐलान कर रहे हैं कि हथियार लेकर आएंगे। वो सेल्फ डिफेंस की बात कर रहे थे, तो हथियार लेकर आएंगे की बात कर रहे थे। देखें, नहीं मेरी बात सुने ना, लास्ट टाइम वो जब आए तो आप ये देखें कि हमारे जहन में ये तो था कि हम पे शेलिंग होगी, ये भी था कि ऊपर बुलेट्स भी होंगी, तो वर्कर इन सारी चीजों पे तैयार हो गया है। पॉलिटिकल मूवमेंट है, हम पे आर्म्ड वो नहीं है, तो उस पे खान साहब ने इस दफा रोका है कि आप इस्लामाबाद की तरफ जो है वो नहीं जाएंगे, आप अपने अपने इलाकों में करेंगे एज अ फर्स्ट फेज। उसके बाद फिर खान साहब भी इंस्ट्रक्ट करेंगे कि फर्स्ट फेज जो है जब वो फोर्सफुली हो जाएगा तो उसके बाद हमने क्या कहना है। वैसे तो इंस्ट्रक्शन जो है मेरे ख्याल में वो कन्वे कर दी होगी SD ऑफिस को, मगर मैं ये समझता हूँ कि वो सेल्फ डिफेंस की बात कर रहे थे गंडापुर साहब, और वो उसका इख्तियार भी आइन ने सेल्फ डिफेंस का सबको दिया है। नहीं, बात तो वो सेल्फ डिफेंस में कर रहे थे, लेकिन इसका मतलब है वो हथियार लेकर आएंगे इसमें साथ। नहीं, मेरे इल्म में तो ऐसी कोई बात नहीं है कि वो हथियार लेके आएंगे, क्योंकि अभी आने और जाने वाली तो बात ही कोई नहीं है। हमने अभी कोई ऐसी चीज़ कही नहीं है कि किसी ने इस्लामाबाद आना है। ओके, अच्छा, अब मुझे बताएं कि जो आपने कहा कि अपने अपने हलकों में, अपने अपने इलाकों में एहतजाज करेंगे, तो थोड़ा सा कि इसका तरीक़ेकार वाज़ेह कर दें कि आएंगे, एहतजाज करेंगे, फिर कोई लॉन्ग मार्च है, कोई धरना है? तरीक़ेकार हम आपसे भी शेयर नहीं कर सकते। कल या परसों आपके साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूरत में सेक्रेटरी जनरल और जो ओहदेदार जिम्मेदारान और जो जेल से बाहर क़यादत मौजूद है वो आपसे सारे पाकिस्तान से वो शेयर करेगी। उसमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का, क्योंकि ये हम एहतजाज जो है अलायंस के फोरम पे इसको करना चाहते हैं और अलायंस ही इसको लीड करेगी। चलिए, बिल्कुल ठीक है। अब ज़रा आ जाते हैं खान साहब के बच्चों का जो अनाउंस हुआ कि सुलेमान और कासिम पाकिस्तान आ रहे हैं। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने एक स्टेटमेंट भी दे दिया, वो भी मैं ज़रा यहाँ पे क्लिप चला देती हूँ। अच्छा, अब मुझे बताइएगा कि 2-3 सवाल उठाए कि जी वो ब्रिटिश नेशनल है, वो पाकिस्तान में आके कैसे कोई सियासी चीज़ कर सकते हैं, पॉलिटिकल एक्टिविटी कैसे कर सकते हैं, आएंगे तो गिरफ्तार होंगे, आ रहे हैं वाकई आपको लगता है कि आपने तहरीक को दबाव बख्शने के लिए ऐलान किया है? हमने तो अखबारों में ये पढ़ा था कि मियाँ साहबान की मिलों के अंदर काम करने के लिए, अखबारों में ये पढ़ा था कि वो हिंदुस्तानी सिटीज़न आए थे, एक दुश्मन मुल्क के लोग आए और वो वहाँ पे आके काम करते रहे। अखबारों में लिखा हुआ था, अल्लाह बेहतर जानता है, मीडिया वाले उसकी हकीकत जानते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई अपने बाप को मिलने के लिए यहाँ आना चाहता है, जो पाकिस्तान में वांटेड नहीं है, जिसने पाकिस्तान में जो रहा नहीं है, जिस पे पाकिस्तान में कोई FIR नहीं है, आप अगर घबराते नहीं, अगर डरते नहीं, अगर आपकी टांगें कांपती नहीं, तो आप सिर्फ उनकी फूफी के एक ऐलान के ऊपर इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे दी आपने कि जो गिरफ्तार हो जाएंगे और जो है वो फिर सफारत खाना उनको छुड़ाएगा। क्यों गिरफ्तार हो जाएंगे? उन्होंने की राणा साहब की गुम्बाजी खोली, गिरफ्तार हो जाएंगे। क्या किया उन्होंने? बच्चों ने अपने बाप से मिलने का उनका हक है। अदालत 10 दफा हुक्म दे चुकी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जेल वाले उनके बाप से उनकी बात करें, मगर जेलर नहीं करवाता है। उस पर तो किसी को शर्म नहीं आती। और एक तरफ पिछला पूरा 2 साल से इनकी वो जो सुबह से लेकर शाम तक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं ना, लाहौर में बैठ के, एक छोटा सा गैंग है, ठीक है, ये नून लीग का, कितने खान के बच्चे, कहाँ है खान के बच्चे? खान के बच्चे क्यों नहीं आए? जब खान की बच्चों की पुप्पी ने कहा कि खान के बच्चे आएंगे, अमेरिका जाएंगे और उसके बाद पाकिस्तान आएंगे, और तुसी कहते हो उन्होंने फाड़ लांगे। पहले अपने घर का तो मशवरा कर लो। एक अभी कह रहे हैं कि बच्चे किधर है, बच्चों के आने का ऐलान ही हुआ है, तो सारी हुकूमत की मां मर गई है। अच्छा, तो पहले अमेरिका क्यों जाएंगे शेख वकास साहब? देखिए, वो समझते हैं कि उनके जो फ्रेंड्स हैं, उन बच्चों के और उन बच्चों की फैमिली के और खान साहब के जो दोस्त हैं, जो इंटरनेशनल कनेक्शन और फ्रेंड्स उनके हैं, वो अपने बाप के लिए जो है आवाज उठाना चाहते हैं। वो बाप के साथ जो जुल्म हो रहा है उसको हाईलाइट करना चाहते हैं। इस वास्ते जान के जिहड़ा प्यो मुसीबत होए वो तो सब कुछ करता है ना, जो लोगों ने दसता है कि मेरे प्यो नाल की हो रहा है। चले, ठीक है। अच्छा, वो पाकिस्तान आ जाते हैं, उनका रोल क्या होगा PTI के अंदर? कुछ लोग कह रहे हैं कि अपने वाले साहब से मिलेंगे जी, वो अपने वाले साहब से मिलेंगे, बस दैट्स इट। जी, अपने वाले साहब से मिलेंगे। उसके बाद उनका जो भी प्लान होगा
وہ ہم شیئر کر لیں گے، مگر ابھی تک تو دے وڈ کم ٹو سی دیئر فادر، اور اس کے بعد انہوں نے یہاں بیٹھ کے کیا کرنا ہے اور کس طریقے سے یہاں وہ جب ہم سے شیئر کریں گے ہم تب آپ سے شیئر کریں گے، ایسے پارٹی اپنے سے آپ سے کوئی بات شیئر نہیں کرنا چاہتی۔ اوکے، ابھی تک یہ ایسی کوئی نیوز نہیں ہے کہ جی وہ پی ٹی آئی کی تحریک کو لیڈ کریں گے اور اس احتجاجی تحریک میں حصہ لیں گے، ابھی ایسا دیکھیں اگر نہیں دیکھیں نا، اگر وہ یہاں ہوں گے اور احتجاجی تحریک ہو رہی ہوگی تو ان کے والد کے لیے ہو رہی ہوگی، حصہ بھی لے لیں گے، کوئی روک سکتا ہے کیا اس کے اوپر؟ کوئی یہ کوئی غیر آئینی بات ہے، یہ کوئی غیر قانونی بات ہے؟ ٹھیک ہے، تو پھر جو دو چیزیں آخر میں کوئی صاحب سے، ایک تو یہ کہ پھر لوگ سوال یہ بھی اٹھا رہے ہیں کہ جی خان صاحب تو موروثی سیاست کے خلاف تھے، اب اپنے بیٹوں کو لا کے یہاں پر کھڑا کر رہے ہیں۔ خان صاحب نے اپنے بچوں کو کون سا کوئی پارٹی کے عہدے کے لیے نومینیٹ کر دیا ہے؟ خان صاحب نے کون سا کہا ہے کہ میرے بچے جو ہیں وہ اگلے چیف منسٹر ہوں گے پنجاب کے، یا میرے بچے جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہوں گے؟ خان صاحب نے تو بچوں کو ہمیشہ دور رکھا ہے، 2 سال تک وہ سائلنٹ رہے ہیں۔ ابھی جو ان کا انٹرویو بھی آیا تھا پچھلے ماہ، وہ بھی انہوں نے مطلب ہے کہ بڑا جدوں پنجابی میں کہتے ہیں نکو نک ہو گئے، اور والد کے روکنے کے باوجود انہوں نے والد کو انفارم کیا کہ جی ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، ہم آواز اٹھانا چاہتے ہیں۔ تو وہ they are like any other kid, they want to talk about their father, they want to highlight them. Definitely nobody can stop them, it's their right. But ایک لاسٹ میں کوشچن جو کہ ایک اور بھی سوال آ رہا ہے لوگوں کی طرف سے، اور جو پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے یہ اس پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیلئر ہے، کیونکہ قیادت کو جو کام کرنا تھا، جو لیڈرشپ کو کام کرنا تھا عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے، شاید وہ اس طرح سے نہیں کر پائی جو بچوں کو لے کر آ کے تحریک میں جو ہے وہ ایک ویٹ ڈالنے کی کوشش کی جائے۔ یہ تو کوئی اسٹوپڈ لوگ ہی ہیں جو یہ سوال کر رہے ہیں۔ ہم نے تو آپ کو یہ کہا ہی نہیں، آپ نے مجھ سے سوال پوچھا کس لیے آ رہے ہیں، میں نے کہا والد کو ملنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے مجھ سے کہا تحریک میں ان کا کیا رول ہوگا، میں نے کہا اگر کوئی احتجاج ہو رہا ہوا تو شامل ہو جائیں گے، نہیں تو ابھی تک تو ان کا کوئی پلان ہمارے ساتھ ایسا شیئر نہیں ہوا، تو ہم آپ سے شیئر نہیں کر سکتے۔ تو جو لوگ ابھی سے یہ اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں وہ ہمیں مار رہے ہیں، اب کیا کہہ سکتے ہیں، لوگوں کے منہ تو نہیں بند کر سکتے۔ کوئی ڈیٹ فائنل ہوئی ہے سر ان کے آنے کی؟ نہیں، ابھی تو امریکہ انہوں نے جانا ہے پہلے، ابھی تو اس کی امریکہ کی ڈیٹ کے حوالے سے کچھ چیز طے نہیں ہوئی، تو پاکستان کے حوالے سے کچھ، لیکن احتجاجی تحریک سے پہلے آ جائیں گے، یعنی 5 اگست سے۔ I don't know جی، ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ شیخ فقاس اکرم صاحب آپ کے ٹائم کا گفتگو۔ شیخ فقاس صاحب کا کہنا تھا جو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جب ان کے بچے آ رہے ہیں تو ہمارے پاس آگے ایز سچ کوئی روڈ میپ نہیں ہے، وہ اپنے فادر سے ملنے آ رہے ہیں، فادر سے ملنے کے بعد ان کی کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے، ان کے کیا پلانز ہوتے ہیں، تب یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ وہ آیا اس تحریک میں حصہ لیں گے یا نہیں لیں گے۔ لیکن وہ بحیثیت بیٹے اپنے والد سے ملنے آ رہے ہیں جس کو دنیا کا کوئی قانون روک نہیں سکتا۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد مجیب الرحمان شامی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے موجود، ان سے بھی ذرا ان سے سیاسی معاملات پر ان سے ان کا تجزیہ جانیں گے۔ واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیں گے۔ جیسے پروگرامنگ کے بعد پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس ملک کے 2 بڑے چیلنجز ہیں، ایک تو دہشت گردی، جس طرح سے بلوچستان کا بھی ایک اور واقعہ پیش آیا جہاں پہ 9 افراد کو شہید کیا گیا ان کی شناخت دیکھ کر، یعنی ان کے شناختی کارڈ دیکھ کر، اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا، اس قسم کے بے شمار واقعات ہم اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، اس کے علاوہ بھی دہشت گردی کے واقعات۔ تو جن 2 بڑے چیلنجز کا میں یہاں پر ذکر کر رہی ہوں، ایک تو دہشت گردی، دوسری پولیٹیکل انسٹیبلٹی یعنی سیاسی عدم استحکام۔ کس طرح سے نپٹا جائے گا دہشت گردی میں؟ ہمارے فوجی قربانی بھی دے رہے ہیں، آپریشنز بھی ہو رہے ہیں، ایک وقت ایسا تھا کہ ہم نے ان کی کمر بھی توڑ دی تھی، لیکن اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ دوبارہ سے گروپس منظم ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف جو سیاسی افراتفری ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہے، وہ ڈیفینیٹلی اس کی وجہ سے معاشی عدم استحکام کا شکار ہو رہا ہے ملک۔ اس پہ ذرا ماہرانہ تجزیہ لیں گے۔ سینئر ہمارے ساتھ پولیٹیکل انالسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب، جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ السلام علیکم مجیب الرحمان شامی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ مجیب الرحمان شامی صاحب، میں ذرا پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی طرف پہلے آ جاتی ہوں۔ ابھی 2 دن پہلے، 1 دن پہلے خبر آئی کہ جی عمران خان صاحب کسی مذاکرات میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ تحریک چلے، مکمل طور پر ایک بڑی فل فلیج تحریک چلے، احتجاجی تحریک چلے، اس کو لیڈ کریں جیل سے بیٹھ کے۔ اسی دوران ان کے بیٹوں کی خبر آ گئی کہ جی وہ بھی پاکستان آ رہے ہیں۔ یہ آپ احتجاجی تحریک کو بہتر سمجھ رہے ہیں یا کوئی اور راستہ اپنانا چاہیے، مذاکرات کی طرف جانا چاہیے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کس طرح سے اس ملک میں حاصل کی جا سکتی ہے؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ملک
में कोई अदम इस्तेहकाम है। इस वक्त सूरत इख्तियार कर गई है जो माजी के मनफी मामला काबू पाया जा रहा है और कोई हुकूमत को कोई बड़ा चैलेंज दरपेश नहीं है। तो कोई सियासी अदम इस्तेहकाम ऐसा तो नहीं है कि हमें खदशा हो कि हुकूमत कल ख़त्म हो जाएगी या मुल्क के अंदर फैल जाएगी। हाँ, PTI का मामला है, उसके अपने मुतालबात हैं, उसकी शिकायत हैं और उसके हवाले से वो तहरीक चलाने की बात हो रही है। तो पहले भी उन्होंने कई बार सड़कों पर एहतजाज किया है, लेकिन उसका कोई नतीजा तो बरामद नहीं हुआ। तो अब अगर वो एहतजाज करना चाहते हैं और उनका ख्याल ये है कि अगर इमरान खान साहब इस तरह रहा हो जाएंगे तो अपना शौक पूरा कर लें। उनकी खुद अपनी जमात के अंदर जो बड़ी तादाद में लोग हैं, उनका ये ख्याल है कि हमें सड़कों पे आकर इस तरह का एहतजाज नहीं करना चाहिए, बल्कि पार्लियामेंट के अंदर अपने दबाव को बढ़ाना चाहिए और मुज़ाकरात करने चाहिए, हर सतह पर हुकूमत से हो जाएं या एस्टेब्लिशमेंट से हो जाएं। तो मगर उनका मौक़िफ़ जो है उसको पजीराई नहीं मिल रही। तो खान साहब का ये ख्याल है कि एहतजाज सड़कों पर होना चाहिए। 2 साल उनको होने को आए हैं, वो गिरफ्तार हैं। तो इसलिए अगर अब वो सड़कों पे आते हैं और एहतजाज करते हैं तो ऐसी कोई सूरत तो नज़र नहीं आ रही कि वो एहतजाज जो है एक बड़ा सैलाब की या तूफान की सूरत इख्तियार कर लेगा। लेकिन उनका अपना फैसला करने का हक है, वो कर सकते हैं। इससे मेरे ख्याल कोई ख़ास तब्दीली जो है हालात में वाक़ई नहीं होगी। शामी साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं क्योंकि माजी की मिसालें हमारे सामने, लेकिन अब ये एहतजाज की तहरीक और उसके साथ उनकी बेटों की मुल्क में आना, एहतजाज में शामिल होना, आपको लगता है कि ये एक बहुत बड़ी एक एहतजाजी तहरीक बन सकती है अगर उनके बेटे इसमें शामिल हो जाते हैं? और क्या ये मुमकिनात में से भी है कि ब्रिटिश नेशनल पाकिस्तान आएंगे और इस एहतजाज में शामिल हो जाएंगे और एक बहुत बड़ी ये तहरीक बन जाएगी? देखिए, खान साहब के बेटे जो हैं, मैं नहीं समझता कि वो ब्रिटिश नेशनल हैं। वो पाकिस्तानी नेशनल भी हैं। खान साहब एक पाकिस्तानी हैं और एक पाकिस्तानी के जो बेटे हैं वो कहीं भी पैदा हो जाएं, कहीं भी परवरिश पाएं, वो पाकिस्तानी रहते हैं। तो वो बाई बर्थ पाकिस्तानी हैं। इस तरह उनकी वालदा जो है बरतानिया की हैं, तो बाई बर्थ वो बरतानवी भी हैं। तो और डुअल नेशनलिटी की इजाज़त भी है, हमारा कानून देता है। तो मैं नहीं समझता कि वो सिर्फ बरतानवी शहरी हैं और पाकिस्तानी शहरी नहीं हैं। वो यकीनन पाकिस्तानी शहरी हैं, लेकिन ये कह नहीं सकता मैं कि उन्होंने इसके अपना पासपोर्ट बनवाया है कि नहीं और अपना जो शहरियत है अपनी उसको डॉक्यूमेंट किया है या नहीं किया, ये तो उन्हीं को मालूम होगा। लेकिन बहरहाल उनका हक है कि वो पाकिस्तान आएँ और अपने वालिद साहब से मुलाकात भी करें और अगर कोई एहतजाज करना चाहते हैं तो वो भी करें। लेकिन इससे तो जो खान साहब का अपना जो फ़लसफ़ा है सियासत का, उसको नुकसान पहुंचा है। वो मौरूसी सियासत की मुखालफत करते रहे हैं। अब अगर उनके बेटों को यहाँ आके एक कोई तहरीक में शामिल होना पड़े तो इसका मतलब यह है कि उनकी अपनी जवान की नहीं दिखा रहे, उन पर अदम एतमाद है, तो उन पर अदम एतमाद का इजहार है। तो बाकी तो बेटे जो हैं वो आए, अपना एहतजाज करना चाहते हैं करें, खान साहब से मुलाकात करना चाहते हैं करें। तो मैं नहीं समझता कि हुकूमत को कोई रुकावट डालनी चाहिए या उनका रास्ता रोकना चाहिए। और ये भी नहीं समझता कि कोई बहुत बड़ा तूफान बर्पा हो जाएगा। वो तो बिल्कुल कटे हुए हैं पाकिस्तानी सियासत से और पाकिस्तानी मुआशरे से। कोई 2-4 मरतबा यहाँ आए हैं, तो उसके अलावा तो फिर उनका कोई किसी से जान पहचान भी नहीं है। और ये भी कहा जा रहा है कि उर्दू ज़ुबान जो है उसमें भी उनकी दस्तरस नहीं है। तो बहरहाल वो इसके बावजूद उनको अपनी बात करने का तो हक हासिल है। तो अगर वो आते हैं तो उनको मौका मिलना चाहिए अपने नुक्ता नज़र के आज़ाद का। तो इस पर घबराने की कोई बात नहीं है। अब बच्चे सबके साझे होते हैं और उनको प्यार मोहब्बत से डील करना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ शामी साहब, आपकी बात तो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन दूसरी तरफ जो हुकूमत का जो रिएक्शन था, जैसे कोई तूफ़ान आ गया, राना सनाउल्लाह साहब हर जगह बैठ के कि जी हम उनको गिरफ़्तार कर लेंगे और हम उनको फिर जो है वो ब्रिटिश एम्बेसी उनको निकाल कर लेके जाएगी। फैसल करीम कुंडी साहब कह रहे हैं वो आएंगे उनको भी गिरफ़्तार करेंगे, जुमाइमा आएंगी अगर उनको भी गिरफ़्तार करेंगे। तो ये जो एक्सट्रीमिस्ट रवैये हैं हुकूमत के, इसकी वजह क्या है? हुकूमत बौखला गई है, परेशान है, डर गई है, क्या मामला है? वो तो जब ब्याह कर यहाँ आई थी तो मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने पाकिस्तानी
नेशनलिटी ली थी या नहीं ली थी। अगर तो उन्होंने नेशनलिटी ले ली थी तो फिर वो भी पाकिस्तान की शहरी होंगी और उनको भी इस तरह डराया धमकाया नहीं जा सकता। और अगर उन्होंने नेशनलिटी नहीं ली तो जाहिर है कि बरतानिया की शहरी हैं वो, लेकिन उनके बच्चे जो हैं वो तो पाकिस्तान के शहरी हैं बाई बर्थ, और पाकिस्तान की शहरियत पर उनका हक है। उनको तो ना एम्बेसी को मदाखलत करने की ज़रूरत है, ना किसी और को उनके खिलाफ कार्रवाई करने की ज़रूरत है। तो पाकिस्तान उनका वतन है और यहाँ आकर वो अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं। लेकिन हुकूमत राना सनाउल्लाह जो थे उन्होंने थोड़ी सी ऐसी गुफ्तगू की थी जिसे मालूम होता था कि कुछ वो कंफ्यूज हो गए हैं। तो बाद में तो उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया है कि भाई बच्चे आएंगे तो उनसे कानून के मुताबिक सलूक होगा। और ये जो कहा जा रहा है कि तशद्दुद तहरीक अगर चले तो फिर अब कार्रवाई होगी, तो जब होगी तो देखा जाएगा। और तशद्दुद तहरीक वो क्यों चलाएंगे, इतने अहमक तो हो नहीं सकते। और कोई भी सियासी जमात जो है वो पुरतशद्दुद तहरीक क्यों चलाएगी। तो मेरा ख्याल ये तो एक जब वक्त आएगा तो उसी वक्त फैसला हो सकेगा। तो कबल वक्त इसमें तो कुछ ज़्यादा जोर लगाने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू वेरी मच मुजीबुर रहमान शामी साहब, आपके टाइम का और हमसे गुफ्तगू का। बड़ी मुनासिब मुजीबुर रहमान शामी साहब ने बड़ी क्लियर बात की है कि उनके बेटे हैं, आ रहे हैं, आने दें, मिल रहे हैं, मिलने दें, अगर एहतिजाज में भी शरीक होते हैं तो होने दें। हुकूमत जिस किस्म के बयान दे रही है वो कुछ गैर मुनासिब हैं, लेकिन अगेन जो मामलात हैं, जो सियासी मामलात हैं, उनका हल जो है वो सियासी ही होता है। एहतिजाज अपनी जगह, मुज़ाकरात होंगे। प्रोग्राम से दीजिए नादिया मिर्ज़ा को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।